चढ़ गई उठे चाहिए फिलहाल से निहाल बेटा इधर ले आओ रायमा हेलो भैया तो पीछे आ जाओ अब वो पीछे आ जाओ सर जी आकर रख लेते हैं आपकी मेहरबानी मोबाइल अरे यार क्यों दस बैठे मौसम अच्छा है नहीं मत बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं है बहुत ज़्यादा बहुत आपको आप दुआ करेंगे मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला मुझसे ये काम ले लें मैं उसकी मखलूक के काम मैं इंसानियत अल्लाह
آپ ہمارے ہیں, ہم آپ کے ہیں, ہم ایک دوسرے کا سوچے گا ان شاء اللہ زندگی بچے گی. لیکن ان کے روزے میں تھوڑی سادگی ہے, اچھا ہے, اس میں اللہ نے اور بھی کچھ میں آپ کو لے کر سکتا ہوں. آپ نے کون کہاں پہ کہاں سے اس کا علاج ہو رہا ہے؟ کہاں سے ڈیٹیل ہے نا؟ میں اپنے کلینک کر دیتا ہوں آپ سے بات کرتے ہیں, جو اس کی رپورٹ ہے سب ان سے نا ان کا نمبر ڈیٹیلز لے لیجیے گا, ان سے کانٹیکٹ کر کے ان کو ہم بتائیں گے کہ کہاں جا کے چیک اپ کریں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ کا وہ کر دیں گے ان شاء اللہ, کوشش کریں گے, کوشش کر سکتے ہیں. باقی ٹھیک ہو گرمی لگ رہی ہے؟ چلو چلو سردی میں چلو, جو پنکھے میں چلو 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 خوش ملا جی کندور آ جائے اپنے ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਫੋਟੋ ਦਾ ਪਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ